Studio 5, an Islamic record label. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى نور خدا صلی علی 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 ہے صف آرا سب حور و ملک اور غلما کل جس جاتے ہیں ایک گھوم رہے عرش آزم پر مہمان خدا کے آتے ہیں ہے صف آرا سب حور و ملک اور غلما کل سجاتے ہیں اور غلما کل سجاتے ہیں سوئے ہیں چین سے بستر پر جبریل امین حاضر ہو کر جبریل امین حاضر ہو کر معراج کا مژدہ سناتے ہیں صف آرا سب حور و ملک اور غلما کل سجاتے ہیں چلی سرور انبیاء کی سواری چلی یہ سواری سوئے ذات باری چلی ابر رحمت اٹھا آج کی رات ہے اتنے رحمت فرشتے چھڑکتے چلے جس کی خوشبو سے رستے مہکتے چلے چاند تارے جنوں میں چمکتے چلے کہکشاں زیر پا آج کی رات ہے رسالت جو عرش پر جلوگر ہوئے تھے گئے نرال طرب کے ساما عرب کے مہمان کے لیے تھے وہی تو اب تک چھلک رہا ہے وہی تو جو بن ٹپک رہا ہے نہانے میں جو گرا تھا پانی کٹورے تاروں نے بھر لیے تھے نہانے میں جو گرا تھا پانی کٹورے تاروں نے بھر لیے تھے جس میں حسن طلب ہر قدم ساتھ ہے دائیں بائیں فرشتوں کی بارات ہے سر پہ نورانی سہر کی کیا بات ہے شاہ دولہا بنا آج کی رات ہے محبوب خدا پہنچے محبوب خدا پہنچے محبوب خدا پہنچے محبوب خدا پہنچے شب کو یاد رکھا پھر حشر میں کیسے بھولیں گے پھر حشر میں کیسے بھولیں گے اتار اسی امید پہ غم اتار اسی امید پہ غم دن اپنے گزارے جاتے ہیں دن اپنے گزارے جاتے ہیں
सारे कोलो रज दाई नहीं सोना ए वो से जग बिच लब दाई नहीं सोने नबी दी जुबान साडे वास्ते कुरान किसे और दा बयान चंगा लग दाई नहीं सरकार है तमन्ना नशाएरे के हवस न परवार भी थी क्या कैसे काफिए थे नशाएरे के हवस न परवार भी थी क्या कैसे काफिए थे वो सरवर किश्वर रिसालत जो ऐश पर जय मगर हुए